अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। और बस सब पाकिस्तानियों से मैं ये कहूँगी कि जिस तरह मुझे जो आज मायूसी फिर हुई है ना, हम दरमियान में खुश होते हैं कि चलो इंसाफ मिलेगा, लेकिन नहीं, हमें कोर्ट से भी इंसाफ नहीं मिलेगा। ये लोग जो है ना, जो कहते हैं कि हम गैंग नहीं है, ये गैंग नहीं है, तो ये सारे इनके कंट्रोल में कैसे हैं ये सब लोग? मैं तो ये सोच के हैरान हो रही हूँ ना कि क्यों अदालत में फैसला नहीं हो रहा। चलो और कुछ नहीं तो अपने माँ बाप से बच्ची की मुलाकात तो कराए ना, मुलाकात भी नहीं हो सकती, ये क्या बात है? और दूसरे ये अपने गुनाहों पे पर्दा डालने के लिए, और ये हुर्मत की जो बात की है ना, ये तो तौहीन है लफ्ज हुर्मत के। इनकी जबान पे ये लफ्ज आने भी नहीं चाहिए। हुर्मत ये जानते भी नहीं है कि हुर्मत कहते किसे। शायद ये उसी का नाम है, कुकड़ी का, जो ये कह रहे हैं कि हुर्मत की बात है, तो हुर्मत नहीं चाहती होगी ना, क्योंकि वो सारे करतूत तो फिर इनके पता चल जाएंगे। तो बस मेरी तो फिर आज मैं ये कल से सुन रही थी कि कल 10 को बहुत बड़ा अहम फैसला है और माँ बाप अपनी बच्ची से मिलेंगे, ये होगा वो होगा। लेकिन आज जब मैंने अभी यूट्यूब देखा तो बहुत ज्यादा, मतलब हम मुसलमान हैं, मायूस तो नहीं होते, अल्लाह की जात से इतनी आते हैं। खैर हक की राह में जो है ना, बहुत सी मुश्किलें आती हैं और ये सब रज़मा होते हैं, ये सब ये मरहले, लेकिन ये है कि जीत हक की होती है। इनको ये बात समझ लेना चाहिए और अल्लाह से डरना चाहिए। और ये बच्ची जो है ना, कितने महीनों से नहीं मिले हैं अपने माँ बाप से, और एमएलओ क्यों नहीं करवा रहे हैं? अगर ये इनमें कोई वो नहीं है कि ये लोग कहते हैं कि ये तो सादा से वो निकाह है और ये फलां है, ये है वो है, चलो अंडर एज निकाह किया है, तो फिर इनको डर किस बात की है? बच्ची को अपने बाप से मिलने क्यों नहीं दे रहे? इसलिए नहीं दे रहे ना कि इनकी करतूत से पर्दा ना उठे। और दूसरी बात यह है कि एमएलओ क्यों नहीं कराया जा रहा है, क्योंकि अगर वो हो गया ना तो फिर तो इनके जो मकरू चेहरे वो तो बेनकाब होने ही होने हैं, और इंशाल्लाह एक दिन होंगे भी। ये इतना देर तक नहीं चलेगा इनका ये ड्रामा। लेकिन ये है कि बस आज बहुत फिर मुझे दुख हुआ और मैंने कहा कि चलो मैं बात करूं। जो भी बेटियों वाले हैं, जिनके इस उम्र के बच्चे हैं, वो सभी यही सोच रहे होंगे कि या अल्लाह, जब कोर्ट्स में भी जाके इंसाफ नहीं मिलेगा तो अल्लाह के कोर्ट में तो मिलेगा, लेकिन अब तो हम जिंदा है ना, तो जिंदों के लिए तो कोर्ट्स होने चाहिए। तो दुआएं कर सकते हैं और अल्लाह मेहदी भाई और साइमा बहन और इस बच्ची के बारे हक में ऐसा फैसला करे कि इनके मुंह पे, मैं कहती हूँ ना कि बस मेरा तो बस चले ना, तो मैं इन लोगों के पास मुझे अल्फाज नहीं मिल रहे कि मैं किन अल्फाज से इनकी बेइज्जती करूं। लेकिन हमें इजाजत नहीं देती, हमारी तरबियत ऐसी नहीं हुई। जिस तरह ये 3 मर्दों के दरमियान बैठ के जो बातें करती है ना, बेशर्म, तो हमें तो ये नहीं सिखाया गया। लेकिन मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि या अल्लाह हमारी दिलों की आवाज सुने, और हक सच का साथ अल्लाह देते हैं लेकिन आजमाते हैं, ये रास्ता बहुत कठिन है। तो भाई साहब, आपको बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे टाइम दिया, और सबसे मैं कहती हूँ कि फिर एक मरतबा फिर दिल से दुआएं मांगे कि ये लोग जल्द से जल्द बेनकाब हो जाए, वरना इन्होंने आगे भी जो कुछ करना है ना, और जो कर भी रहे होंगे, क्योंकि जब इतना इनका जोर चलता है कि लड़की बेचारे को माँ बाप के नजदीक होते हुए भी शेल्टर होम में रखा गया है, तो इसका क्या मतलब है? ये अब भी कर रहे हैं, कर रहे थे, कर रहे हैं और करते रहेंगे जब तक हमारे मुल्क में इंसाफ नहीं मिलेगी। चलो दुआ ही कर सकते हैं, बड़ी मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम मीर सली भाई, कैसे हैं आप? भाई अल्लाह करे ये मामला जल्दी हल हो, और बहुत सारे पॉइंट्स जो उठा रहे हैं उसको अदालत भी उठाए, अल्लाह करे पुलिस भी कुछ ना कुछ इसमें सीरियस हो जाए। जैसे अल्लाह पाक ने हमें जिब्रान नासिर की शक्ल में एक समझदार वकील दिया है, तो ऐसे क्या हाई लेवल पे जाके कोई भी ऐसा समझदार पुलिस वाला नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, कोई आईजी डीआईजी नहीं है ऐसा कोई जो इस मसले को हल कर सके और आगे बढ़ के
اس گینگ کو پکڑ سکے. یہ گینگ ہے. گینگ اس طرح سے کہ اتنا آسان نہیں ہوتا سارے کام کرنا. مراد یہ کہ آپ اتنے آرام سے ضمانتیں کرانا, اتنے غریب گھر کا لڑکا اتنے آرام سے وکیل کرتا ہے, اتنے آرام سے پہلے دن ہی نکاح کرتا ہے, اتنے آرام سے اس کو وکیل مل جاتے ہیں, اتنے آرام سے اس کو عدالتیں وہاں پر سپورٹ کر لیتی ہیں, اتنے آرام سے یوٹیوبرز اس تک پہنچ بھی جاتے ہیں, اتنے آرام سے ہی اس کے لیے سب کچھ ہو جاتا ہے. تو یہ کوئی ایک بہت عجیب سی بات ہے. اتنے آرام سے وہ یہاں سے ایک لڑکی کو لے کے چلے بھی جاتے ہیں, چاہے جس طرح بھی لے کے چلے گئے. تو بہت کچھ ایسا ہے جس میں سمجھ نہیں آ رہا. اور جو دعا زہرا ہے وہ تو صاف صاف ہیپناٹائز لگ رہی ہے, کیونکہ اتنا اپنے گھر والوں سے کوئی بدزن نہیں ہوتا. اب تو یہ اس طرح سے ظاہر ہوتا ہے کہ بہت ہی اعلیٰ لیول پہ اس کو ہیپناٹائز کیا گیا ہے. اس کو کچھ بھی اپنے گھر کا نہ یاد ہے, نہ اس کا کوئی اچھا امیج ہے گھر کا. اس کی نظر میں کوئی اچھا امیج بھی نہیں رہا, اس لیے کہ اس کا دماغ جو برین واش کیا گیا ہے, اور برین واش کر کے اس طرح سے یہ لڑکیاں لے جاتے ہیں. جیسے بھی 11 سال کی ام ہانی بچی ہے, اس پہ بھی آپ کو کام کرنا پڑے گا. ام ہانی کے والد وہ 12 سال کی بچی ہے, تو جج نے کہا کہ ہم نے دعا زہرا کے لیے نہیں کچھ کیا, تو ہم نے آپ کے لیے کیوں کرنا ہے, اور اس بچی کو بھی جانے دیا اس لڑکے کے ساتھ. اور اس کے والد بہت پریشان ہیں, کیونکہ اس کے گھر والے جو ہیں لڑکی کے, جو لڑکی کو لے کر گئے ہیں, وہ لوگ اسی طرح کا دھندا کرتے ہیں. اور یہ بڑا آسان ہو گیا اب تو, چاہے تو آپ یوٹیوب سے کمائیں. اپنی لڑکیوں کو تو اس طرح نہیں کوئی کرتا, لیکن آپ دیکھیں آپ ہر دوسری یوٹیوب کے اوپر لڑکیاں گاتی ناچتی بھی آ رہی ہیں. تو یہ تو صاف کاروباری سسٹم انہوں نے شروع کر دیا ہے. اور لڑکیوں کو بھی بالآخر کسی وقت میں راضی ہو جانا پڑتا ہے جب انہیں پتا ہو کہ ہمارے گھر والے ہمیں ڈھونڈ ہی نہیں رہے. اور دعا زہرا کا باپ جو اتنی کوشش کر رہا ہے, پھر بھی دعا زہرا کو اپنے گھر آنے کی کوئی جلدی نہیں ہے. چاہے اس کو کتنی بھی رسپیکٹ ملے, خواہ مخواہ اسے گھر سے ڈرا دیا گیا, خواہ مخواہ اس کے اندر ایک ڈر ڈال دیا گیا. عجیب سا سچویشن ہے. اس پہ بات کریں آپ اور بھی زیادہ. اور ماشاءاللہ سے آپ لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اللہ کرے کسی کے وسیلے اور صدقے سے کوئی بھلا ہو جائے کسی کا, اور اس پہ کوئی قانون پاس ہو جائے کہ ولی کے بغیر نکاح نہیں ہونا چاہیے. تو بس میری طرف سے یہ کہ اللہ پاک, بہت ساری دعائیں ہیں ان سب کے لیے. اور جی السلام علیکم میر صاحب, میں تو خود حیران ہوں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. کیا ہم ایسی سوسائٹی میں رہتے ہیں جہاں پہ اس طرح کا جو ہے نا انصاف ہوتا ہے؟ پولیس کو دیکھ لیں, ججز کو دیکھ لیں, یہ تو ایک عام سا جو ہے نا ٹیسٹ کیس تھا, تو اس میں ایسا ہو رہا ہے. تو باقی پاکستانی تو بیچارے رول جاتے ہوں گے. یہ تو میرے خیال میں ایک خونی انقلاب کا انتظار ہے بس اس سوسائٹی کو, اور کچھ نہیں ہے. اگر غریب چڑھ گئے تو ان حکمرانوں کی, یا جو اس طرح کراتے ہیں یا جو کر رہے ہیں, حقیقت والی بات ہے ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. اور اللہ جو ہے نا بس سلامت رکھے اس پاکستان کو. اس کا تو یوں سمجھے کہ آوے کا آوا ہی چٹ ہو گیا. ہر بندہ دوسرے بندے کو جو ہے نا چونا لگانے پہ تلا ہوا ہے. بے ایمانی, مہنگائی اور بہت ساری چیزیں ایسی, کل ملا کے بس اسی ملک کا جو ہے نا انجر منجر جو ہے نا بچا ہوا ہے. اور وہ بھی لگڑ بگے جو ہے نا کوئی اس طرح کے جانور جو ہے نا وہ نوچ کے کھائے جا رہے ہیں. ہڈیاں بھی اسی ملک کی جو ہے نا کھائے جا رہے ہیں. غریب کا تو ستیہ ناش ہو گیا, مہنگائی ہو گئی, اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں. اب بندہ جائے تو کہاں جائے؟ بے انصافی. ہاسپٹلوں میں جا کے دیکھیں تو وہاں پہ بھی اس طرح کا. اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے. میں تو بہت زیادہ پریشان ہو گیا ہوں. حقیقت والی بات ہے, اس کیس کو جو ہے نا دیکھ دیکھ کے تھک گیا ہوں میں. اور بھی بہت سارے کیس ہیں, ان کو بھی میں دیکھتا ہوں. کہیں پہ بھی انصاف نام کی ہماری پولیس کو کیا ہو گیا؟ ہم یار کیا ہو رہا ہے یہ ہمارے ملک کو, کیا ہو رہا ہے یہ؟ اللہ ہمارے ملک کو سلامت رکھا, ہمارے لوگوں کو عقل و شعور عطا کر, اے رحیم و رحمان. اللہ ٹی وی کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں. اللہ ٹی وی پاکستانیوں کا عوامی چینل ہے. ہم صرف اپنی نہیں سناتے, آپ کی بھی سنتے ہیں. کسی بھی خبر پر تبصرہ کرنے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پر اپنا پیغام بھیجیں.